سورہ مزمل پڑھنے اور سننے کے فائدے آج اس ویڈیو میں ضرور جانیے گا۔ انسان کو کم سے کم اپنی زندگی میں ایک بار سورہ مزمل کو ضرور پڑھنا چاہیے۔ سورہ مزمل 29ویں پارے میں موجود ہے اور اس کے اندر دو رکوع ہیں، 20 آیتیں ہیں اور 250 کلمے ہیں اور 838 حروف ہیں۔ اگر آپ کی کوئی دینی اور دنیاوی مشکل ہے تو اس سورہ مزمل کو پڑھیں یا سن کر وہ دور ہو جاتی ہے۔ بے گمان حادثوں سے آپ محفوظ رہتے ہیں، نیک جائز دعائیں آپ کی قبول ہوں گی۔ اگر آپ کسی شخص کو مہربان کرنا چاہتے ہیں تو یہ سورہ سب سے زیادہ اچھی ہے۔ دشمن کی زبان بند ہو جاتی ہے۔ دشمن کی زبان کو بند کرنے کے لیے اور دشمن سے چھٹکارا پانے کے لیے اور دشمن کے دل میں محبت پیدا کرنے کے لیے آپ سورہ مزمل کو ضرور پڑھا کریں۔ اگر پڑھنا نہیں آتی ہے تو اس ویڈیو کے ذریعے سے آپ اس سورہ مزمل کو سن لیجیے گا۔ ویڈیو بنانے میں بہت ہی زیادہ محنت لگتی ہے تو ویڈیو کو دل سے لائک کریں، اور چینل پہ پہلی بار آئیں تو چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ چلیے دوستو آپ سن لیتے ہیں سورہ مزمل۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورہ مزمل۔ يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه وانقص منه قليلا، أو زد عليه ووطن القرآن توطيلا، إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا، إن ناشية الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا، إن لك في النهار سبحا طويلا، واذكر اسم ربك وتوتل إليه تبتيلا، رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا، واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا، وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا، إن لدينا أنكالا وجحيما، وطعاما ذا غصة وعذابا أليما، يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا، إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا، فعصى فرعون رسولا فأخذناه أخذا وبيلا، فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل البلدان شيبا، السماء منفطر به كان بعده مفعولا، إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا، إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار، علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن، علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله، وآخرون يقاتلون في سبيل الله، فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا،
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم.